ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر ڈیندا ہوں تو صدر ڈاکٹر عارف علوی زیادتی جے واقعن جی روک تھام واری آرڈیننس 2020 جی منظوری دئی چھڈی ہے آرڈیننس سان عورتن اے بارن جے خلاف جنسی زیادتن جے معاملے کے جلد اکلائن میں مدد ملدی جنسی زیادتن جے جوابدارن کے ٹرائل کیسز کے جلد کھا جلد اکلائن لے سجے ملک میں خاص عدالتوں قائم کیں ویندیوں خاص عدالتوں 4 مہینے دے اندر جنسی زیادتی جے کیس کے اکلائن دیوں آرڈیننس تحت وزیر اعظم عمران خان جنسی زیادتن جی روک تھام واری کرائسس سیلز جو قیام عمل میں آنیندو ایو سیل 6 کلاکن جے اندر متاثر ماڻن جو میڈیکو لیگل معائنو کرن جو مجاز ہوندو جڏهن تہ قومی شناختی کارڈ ٹھائندڑ ادارے نیشنل ڈیٹا اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی نادرا جے مدد سان قومی سطح تے جنسی زیادتی جے ڈوہرن جو رجسٹر تیار کیو ویندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com